बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मिनहाज टीवी और हफ्तावार सवाल जवाब की नशिस्त फतवा पॉडकास्ट के साथ मैं हूं सनाउल्लाह ताहिर। हमारे साथ हस्ब मामूल मौजूद हैं मुफ्ती आज़म मिनहाजुल कुरान मुफ्ती अब्दुल कय्यूम खान हज़ारवी साहब। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम। नाजरीन, सवाल जवाब की नशिस्तों में हमारी कोशिश होती है कि नाजरीन की तरफ से जो हमें सवालात मौसूल होते हैं हम उनको ज़ेर बहस लाएँ, मुफ्ती साहब के सामने रखें और उनके जवाबात आप लोगों के सामने भी लाएँ और आम नाजरीन के लिए भी उनको प्रेजेंट करें। आप भी अगर कोई सवालात हमें भेजना चाहते हैं, मुफ्ती साहब से पूछना चाहते हैं, तो दारुल इफ्ता मिनहाजुल कुरान मरकज़ी सेक्रेटेरिएट तहरीक मिनहाजुल कुरान के यहाँ पर इस पते पर आप हमें भेज सकते हैं। और इसके अलावा हमारा बरकी पता है fatwa@minhaj.org। आप वहाँ पर हमें अपने सवालात भेज सकते हैं। दारुल इफ्ता मिनहाजुल कुरान की वेबसाइट है द फतवा के नाम से, आप उस पर हमें अपने सवालात भेज सकते हैं। और हमारा जो फेसबुक पेज है मिनहाज टीवी का, और यूट्यूब पर जहाँ ये वीडियोस पब्लिश हो रही हैं, आप वहाँ पर अपने सवालात हमें भेज सकते हैं। आपके सवालात को इंशाअल्लाह हम ज़रूर कंसिडर करेंगे। दारुल इफ्ता मिनहाजुल कुरान की वेबसाइट पर हज़ारों सवालात पहले से मौजूद हैं। आप कोई सवाल अगर आपके जहन में आता है, आप उस वेबसाइट पर जाकर उससे सिमिलर या सेम सवाल आपको मिल जाएगा और उसका जवाब आप पढ़ लेंगे तो आपको रहनुमाई वहाँ से जो दरकार होगी वो मिल जाएगी। इसके बावजूद अगर आपके ज़हन में सवाल है तो आप हमें दारुल इफ्ता मिनहाजुल कुरान के पते पर सवालात भेज सकते हैं। और हमारा बरकी पता दोबारा मैं बता देता हूँ, fatwa@minhaj.org। आप वहाँ पर हमें भेज सकते हैं। आइए आज की डिस्कशन का आगाज़ करते हैं। मुफ्ती साहब, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि इल्म की दुनिया के बारे में कहा जाता है ये जिंदों की दुनिया है, इसमें नए दलाइल सामने आते रहते हैं, इल्म कभी रुकता नहीं है, उसमें हमेशा जो एक तालिब इल्म होता है उसके इल्म में हमेशा इर्तिका होता रहता है, बढ़ता रहता है। मुफ्ती साहब, बहुत सारे उलमा के बारे में हम सुनते हैं कि उन्होंने अपने फ़लाँ मौक़िफ़ से रुजू कर लिया। आपकी ज़िंदगी में कभी ऐसा मौका आया कि किसी मौक़िफ़ से आपको नए दलाइल देखने के बाद रुजू करना बिल्कुल पड़ा हो? आया, और अपनी इसी ज़िंदगी के अंदर आया। और एक ज़िम्मेदार आलिम दीन जो होता है तो उसकी ज़िम्मेदारी होती है, उसका फ़र्ज़ होता है कि वो ज़िद न करे और वो अपनी जो बात है गुफ्तगू दलील के ऊपर रखे। और अगर कल वो दलील टूट जाए और गलत हो जाए, उसके ख़िलाफ़ कोई बात आ जाए, साबित हो जाए, तो वो अपने पहली बात से रुजू कर ले। हमारे बहुत सारे उलमा आइमा जो हैं, यहाँ तक इमाम आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इमाम अबू हनीफा, उन्होंने बाकी आइमा ने बहुत सारे मसाइल के अंदर रुजू किया है। और इस रुजू करने से वो उनका कद काठ इल्मी तौर पर छोटा नहीं हुआ, बल्कि मज़ीद बुलंद हुआ। उनकी शान बुलंद, उनके मर्तबा और उनकी इज़्ज़त और अज़मत जो है ज़हनों के अंदर पहले से ज़्यादा हुई। और इससे हमें एक अंदाज़ा हुआ कि मुनसिफ़ मिजाज हैं, ज़िद नहीं करते, अपनी अना को दरमियान में नहीं लाते, बल्कि अपनी गलती का एहसास अगर कोई दिलाता है और दलील के साथ और सलीके के साथ, गाली गलौच नहीं, हम उसके अंदर ना रुजू करते हैं ना उसको काबिल गौर समझते हैं। लेकिन अगर वो दलील के साथ करे तो हम उसको बार बार पढ़ेंगे और उस दलील की तह तक जाएंगे। और जब हमें पता चल जाएगा कि हमारी बात जो है वो मुदल्लल नहीं है, उससे ज़्यादा बेहतर ये दलील है और हस्बे हाल भी है, यानी इस दौर के लोगों का ये मसला है, तो फिर हम उसके अंदर बग़ैर किसी झिझक के, और उसकी मिसालें एक दौर छोड़ दें, स्पीकर को ले लें। एक दौर वो था जिसमें बड़ी शिद्दत थी और हम भी उन शिद्दत पसंदों में, गो हमारा इब्तदाई दौर था, तो उसके अंदर हम भी गोया कि हाँ में हाँ मिलाने वाले थे कि स्पीकर के ऊपर नमाज नहीं होती है, गल ख़त्म हो गई। फिर जो दो तीन बड़े बड़े अकाबिर हमारे जो थे, तो उनका मीनार पाकिस्तान के बाग में जनाजा हुआ, तो उसके साथ जो हमें तजर्बा हुआ, तो हमने फ़ौरन उस बात से रुजू किया और हमने कहा कि ये क्या हमाकत है। आगे अल्लाह अकबर, मुकब्बिर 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 जी माज़म, जी, अब मुकब्बिर दर मुकब्बर। मुकब्बर दर मुकब्बर, वो पीछे पीछे, ये पहली तकबीर में थे तो ये तो पीछे जाते जाते ये चौथी तकबीर में आ गए। और वो अभी इन्होंने पहले से सलाम गुजरे। फेर दिया जनाजे के अंदर और पीछे पहली तकबीर भी अभी नहीं पहुंची
اور وہ بڑے حیران ہوئے، پچھلے لوگ آدھے سے زیادہ، نصف سے زیادہ تھے، تو انہوں نے کہا کہ ہو بھی گیا جنازہ؟ ہاں جی ہو بھی گیا، کلمہ شہادت تو اٹھا کے، تو ان چیزوں سے ہم نے پھر رجوع کیا، ٹھیک ہے، اور جو اکابر کی تقلید کے اندر ہی سمجھو، ان کے ادب اور احترام کی وجہ سے ہم نے جو ان کے فتوے کو لیا ہوا تھا، سینے سے لگایا ہوا تھا، جی اس طریقے سے جیسے کہ قرآن کی نص ہے یا حدیث پاک کی نص ہے، جی جی ایسی بات نہیں تھی، وہ اجتہادی جی مسئلہ اتحادی تھا، مسئلہ تھا، تو لہٰذا ہم نے یہ بہتر سمجھا کہ اس کو نہ مانا جائے۔ ٹھیک ہے، تکبیر کی جگہ آپ اس کو لے لیں، جو آج کل جدید سہولتیں اللہ نے دے دی ہیں، سپیکر کی جی جی آواز ہے، جی اور ہزاروں لوگ بھی ہوں، لاکھوں لوگ بھی ہوں، تو ماشاءاللہ ایک مسجد نمرہ میں ہوتا ہے خطبہ، اور سارا بالکل دنیا بالکل۔ جو ہے سنتی ہے اس کو۔ تو مفتی صاحب پہلا یہ سپیکر کا ہو گیا، اس سے جائز رجوع ہو گیا، کیا، اس سے میں نے رجوع کیا۔ اچھا، اسی طرح سے غائبانہ غائبانہ جنازہ نماز تھا، جنازہ کا اس بالکل، کے اندر بھی چونکہ اناف کا یہ مسلک تھا، کتابوں میں آج تک یہی لگا آ رہا ہے، تو اناف نے چونکہ یہ کہا ہے کہ غائبانہ جائز نہیں ہے، ان کے اپنے دلائل ہیں، لیکن میں نے جب پڑھا اور براہ راست بجائے ان کی باتوں کے یا ان کے فتاویٰ کے، تو براہ راست قرآن اور سنت کی طرف رجوع کیا، تو میں نے کہا کہ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی طرف، تو پھر مجھے مسئلہ جو ہے اس کے اندر گنجائش مل گئی، تو میں نے کہا کہ یہ تو بالکل جائز ہے، اور ہم نے خواہ کہ جو نان مسئلہ تھا اس کو مسئلہ بنا دیا، ہوا ہے، اور پھر میں نے ان کے ایسی باتیں، عوامی باتیں، عوام ذہن کے مطابق، میں نے کہا بھائی غائبانہ جائز نہیں کہتے رہیں گے، نہیں، تو میں نے کہا یہ شاہدنا و غائبنا تم کیوں تو یہ کیوں کرتے ہیں؟ غائب کو تو جائز نہیں ہے، تو آپ نے غائب کا بھی نام لیا۔ مفتی صاحب جو اصل میرا سوال تھا وہ ماشاءاللہ اس کا مطلب ہے کہ یہ ظرف کی بات ہے کہ بندہ اس کے سامنے دلیل آ جائے، ضد نہ کرے، بس دلیل کی بنیاد پر، بس دلیل کی ٹھیک بنیاد ہے۔ پر۔ مفتی صاحب کچھ سوالات جو ہمارے ناظرین کی طرف سے ہمیں موصول ہوئے کی بڑی اور بھی مثالیں ہیں، لیکن ہم ان پر اکتفا کرتے ہیں، مزید ضرورت ہو تو یہ ہمارے سامعین اور ناظرین جو ہیں وہ ہم سے رجوع کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ مفتی صاحب ایک سوال ہمیں ایک دوست نے بھیجا ہے، انہوں نے پوچھا ہے کہ بچے کا نام محمد، صرف یہ نام محمد رکھنا یا ابو القاسم یہ نام رکھنا، کیونکہ ایک حدیث مبارکہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے ممانعت بھی کی ہے، تو کیا یہ نام رکھے جا سکتے ہیں؟ جی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ممانعت فرمائی تھی وہ یہ تھی کہ لوگ جو ہیں برکت کے لیے حضور کے ناموں پر اپنے بچوں کے نام بھی رکھتے تھے، اور آج تک، اور یہ انشاءاللہ چلتا رہے گا، ورفعنا لک ذکرک کے ماتات۔ تو اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کسی کام کے لیے جا رہے تھے، اور پیچھے سے کسی نے کہا کہ ابو القاسم ابو القاسم، تو حضور نے پیچھے دیکھ کر فرمایا یار نہیں جی آپ کو نہیں، میں نے اس کو کہا، تو آپ نے فرمایا کہ تسمو باسمی ولا تقتنوا بکنیتی، کہ میری کنیت نہ رکھو ابو القاسم، اور میرا نام رکھ لیا کرو، تو کچھ امتیاز تو ہونا چاہیے، یہ تو اچھی بات نہیں ہے کہ سارے مسلمان جو ہیں وہ محمد اپنا نام یا ابو القاسم رکھ لیں، اور مجھے وہ ایک دوسرے کو بلاتے رہیں، اور پھر جب میں ان کو طرف دیکھوں تو آگے سے کہیں جی آپ کو نہیں اس کو بلا رہا تھا، تو یہ تو ادب کے خلاف، تو گویا وہ اس خاص موقع کے لیے تھا۔ اس خاص موقع کے لیے۔ اور اس کے اندر ایک دوسری بات یہ بھی تھی کہ ابو القاسم کا معنی ہوتا ہے تقسیم کرنے والا، ایک تو معنی یہ ہوتا ہے کہ قاسم کے باپ، وہ حضور کے صاحبزادے تھے، لیکن صاحبزادے تو دوسرے بھی تین اور بھی ہاں تھے، جی، حضرت ابراہیم ہے، تو عبداللہ ہے، ان کے نام سے کنیت حضور کی نہیں، تو پھر اس کی ترجیح کا ہمیں نہیں سمجھ آتی کہ کیا وجہ ہے۔ اس کی ایک اور وجہ جو ہے وہ سمجھ میں آتی ہے، تقسیم کرنے والا۔ ان اللہ موت وانا قاسم۔ اچھا مفتی صاحب ایک اور سوال ہمیں آیا ہے، ایک بہن ہے، انہوں نے سوال پوچھا ہے کہ انہوں نے گھر والوں سے چوری شادی کی، شادی کو کہیں رجسٹر بھی نہیں کروایا، صرف نکاح بالغ خان، تھی، بالغ تھیں، نکاح خان تھا اور 2 گواہ موجود تھے، حق مہر بھی طے ہوا، جو شرائط نکاح کی ہوتی ہیں وہ ساری پوری کی گئیں،
اور بات چھپائے اس نے، وہ جو شوہر جو بنا وہ پہلے سے شادی شدہ تھا لیکن ان سے اس نے چھپائے رکھا. تو اب یہ اس سے جب انہیں پتہ چلا ہے اب یہ اس سے جان چھڑانا چاہتی ہیں مگر نہ عدالت میں جا سکتی ہیں کہ خلا لے سکیں کیونکہ شادی کہیں رجسٹر ہی نہیں ہے. اور وہ جو ہے وہ اب طلاق دینے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ جان چھڑانا چاہتی ہیں، وہ کہتا ہے میں بس آتا ہوں. اب یہ کیا کریں؟ اب دیکھیں، جب ہم اللہ رسول کی ہدایات پر عمل نہیں کریں گے نا تو یہ پھر مسئلے پیدا ہوں گے. اور یہ بہت بڑا ظلم ہے آج کل کہ بچیاں جو ہیں سکولوں کالجوں میں پڑھتی ہیں، وہاں ان کی ہو جاتے ہیں، فرینڈز ہو جاتے ہیں اور وہیں پر وہ طے کر لیتے ہیں اپنے طور پر. اچھا، ماں باپ کا کمال یہ ہے کہ وہ اپنی ضد پر وہ بھی اڑے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ اپنے منہ سے کیوں بولا اس نے کہ ادھر میں شادی چاہتی ہوں، تو لہٰذا وہ کہتے ہیں ہم اس کی وجہ سے ادھر نہیں دیں گے، چاہے ہزار خوبیاں ہوں ہم نہیں دیں گے. اور وہ کہتی ہے میں اپنے بھتیجے کو دوں گی، وہ کہتے ہیں بھانجے کو دوں گی، فلاں کر دوں. تو کبھی یہ بھی کہتے ہیں واہیات باتیں کہ وہ مرتے دم اترے میری بہن نے کہا تھا ہاں اگر کہہ میرا دیا تھا. تو لہٰذا آپ یہ رشتے وہاں طے ہو جاتے ہیں. اور تو اس قسم کی باتیں کرتے ہیں، واہیات باتیں. اور کبھی کہتے ہیں کہ آسمانوں پر طے ہو جاتے ہیں. تو یہ آسمانوں پر تو پھر نیچے آپ تکلیف کیوں کرتے ہیں؟ وہ آسمانوں والے رشتے کے مطابق آپ ان کو کر دیا کریں اور اوپر سے وہی آئے گی آپ کو کہ آسمانوں پر یہ ہوا ہے، وہ وہی تو ختم ہو گئی. جی ہاں، یہ عقل کے معاملے ہیں، عقل کی یہ دنیا عقل ہے. کی بات ہے. بالکل. آنکھیں کھول کے آپ ان کو سمع بصر اور فؤاد یعنی دل کی بات اور ذہن کی بات اور آنکھوں کی اور کانوں کی سوال ہوں گے. ان کو آپ نے یوز کیا نہیں کیا، استعمال کیا کہ نہیں کیا، یا سمن بکمنی ہو کے رہے. ایسا نہیں ہے. آپ نے آنکھیں کھولنی ہے، کانوں کو کھولنا ہے. آپ نے اماتن گوش ہو کر ہر بات کو سوچنا ہے، اور اس کے بعد سمجھنا ہے، فیصلہ کریں. ماحول کو دیکھنا ہے، پورے کے پورے پس منظر پیش منظر ہر چیز کو دیکھنا ہے. یہ بھیڑ بکری کا سودا کرتے ہوئے تو بڑا سوچتے ہو، تو اپنی بیٹی کا قسمت کا مستقبل فیصلہ جو ہے کرتے ہوئے. یہ نہ کریں آپ. اور اس بچی سے بالغ ہے، اس کو اختیار ہے کہ وہ بغیر کسی کی اجازت کے نکاح کر سکتی ہے. جب بالغ لڑکا ہے اور لڑکی ہے تو وہ دو گواہوں کے سامنے نکاح کر سکتے ہیں. لیکن یہ انتہائی کبھی بات ہوگی، بری بات ہوگی کہ وہ ماں باپ جنہوں نے بڑا اس کے ساتھ محنت کی اور یہ کیا وہ کیا اور وہ ایسے وہ شوق چشم ہو جائیں کہ اتنا بڑا زندگی کا فیصلہ بغیر ماں باپ کی کے. مرضی کے. اور یہ کیسی شادی ہوگی جس میں بہن بھائی نہیں ہیں، جس کے اندر ماں باپ نہیں ہیں، جس کا اعلان نہیں ہو رہا. اعلان نہیں ہو رہا بالکل. اور چھپا چھپا کے رکھتے ہیں. اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ یہ لونڈے جو ہیں نا اس قسم کے، تو وہ شادی تو کر لیتے ہیں اور بڑے سبز باغ بھی دکھاتے ہیں، اور لیکن کچھ عرصے کے بعد وہ سارا جی بھر جاتا ہے اور اس کے بعد پھر وہ ان سے جان چھڑانا چاہتے ہیں. اور یہ بچی نہ ادھر جانے کی ہاں جی نہ ادھر بالکل. رہنے کی. جیسے یہی مسئلہ جو یہی بین نے مسئلہ لکھا ہے. ہاں جی. بالکل ایسے ہی ہوگا. ماں باپ کہیں گے چل پاجا ہمارے گھر میں نہیں آنا، تو نے ہمارا ناک کاٹا ہے. تو اس لیے تو یہ اچھی باتیں نہیں ہیں. اچھی بات یہ ہے کہ ماں باپ جو ہے نا ان سے بھی مشورہ ہو، ان کی ہدایات ساتھ ہوں. اور ماں باپ کو بھی چاہیے بندے دے پتر بنن اور وہ اپنی جو ہے نا اس کے اوپر دباؤ نہ ڈالیں. مرضی جیسے ہے ان کی، اگر شرعی کوئی رکاوٹ نہیں تو میاں بیوی لڑکا لڑکی جو ہے نا ان کی مرضی کے مطابق مشورہ تو دے دیں لیکن دباؤ نہ ڈالیں، انا کا مسئلہ نہ بنے. انا کا مسئلہ. اور میں نے اپنے 6 بیٹے اور 3 بیٹیوں کا ایسے ہی نکاح کیا ہے اور میں نے ان سے کہا کہ یہ قرآن کا حکم ہے کہ نمبر 1 نکاح سے پہلے دیکھیں دونوں ایک دوسرے کو، نمبر 2 وہ بالغ ہوں، نابالغ کا نکاح جائز نہیں ہے. اور یہ بات، اور اس کے بعد پھر ان کو 2-3 مرتبہ وہ ایسے ہی ہوا، لاہور میں ہوا، جہاں بھی ہوا. تو اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے، یا تو بالکل فری ہو جاتے ہیں لوگ ہمارے، تو وہ کہتے ہیں جاؤ پھر ٹور پر ہوئے آؤ. تو یہ بھی غلط بات ہے کہ وہ غیروں کے ساتھ جا کے ٹور مناتی رہے، ایسا بھی غلط ہے. اور یہ بھی غلط ہے کہ یہ جو ہمارے لوگ جو ہیں وہ پہاڑی لوگ جو ہیں، ہم لوگ تو وہ لوگ جو کہتے ہیں وہ عجیب و غریب باتیں ہیں کہ جہاں ہماری لڑکی ہوگی اس بس میں، اس گاڑی میں تمہارا بندہ بھی کوئی نہیں سر اس ہوگا، گاؤں میں تمہاری بھی، عورت بھی ہے. اس گاؤں میں نہیں آ سکتا وہ بندہ. ہاں کوئی بھی نہیں آ سکتا. نہیں، اس گاڑی کا کرایہ ہم نے دیا لاہور سے آنے جانے کا، لیکن وہ بارات جو ہے اور اس کے ساتھ لڑکی کے ساتھ کتنے چند بندے
اور میں نے کہا خدا کے بندو کیا ہوا اس کو تم آگے چادر تان لو، اس طرف وہ بیٹھ جائے دوسری طرف ہم بیٹھ جائیں گے، ادھر کون ہے؟ میں ہوں، میں اس کا تایا ہوں، میں اس کا چاچا ہوں، اور میری بیگم ہے، تو ہم تو محرم ہیں اس کے، ہم تو محرم ہیں، ہم سے کیوں پردہ کرتے ہو؟ اور آگے دوسرا اس کے ساتھ جس کا نکاح ہوا ہے وہ ہے، تو وہ اس کا خامند ہے، تو آپ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ نہیں جی نہیں، ہم یہ ہیں وہ، جہالت، جہالت، نری جہالت، ایسا کرتے ہیں۔ تو میں نے پھر وہ جب براتیں آئی نا اپنے ٹھکانے پر، لاہور آئیں یا جہاں بھی، تو وہ پھر میں نے کہا اب بھی سوٹا لے کے کھڑے ہو جاؤ کہ جہاں ہماری لڑکی ہوگی تمہارا کوئی نہیں جائے گا۔ تو یہ جہالت کی باتیں ہیں۔ اور شریعت کہتی ہے دیکھیں، لڑکا لڑکی ایک دوسرے کو دیکھیں بس ایک حد تک، اس کے بعد اور وہ یہی ہے نا کہ ہمارے گھر وہ آئیں اور ہم ان کے گھر، لڑکا ساتھ جائے لڑکی ساتھ، کم از کم 2 مرتبہ یہ تو دیکھ لیں گے رنگ کیسا ہے، قد کاٹ کیسا ہے، چلتا کیسے ہے، باقی جو باتیں وہ ماں باپ کریں گے، بزرگ کریں گے۔ تو یہ بہن جو ہے ہماری، یہ ان کا جان چھڑانے کا مفتی صاحب کوئی طریقہ ہو سکتا ہے؟ کیونکہ وہ طلاق دے نہیں رہا، خلا یہ دائر نہیں کر سکتی، گھر والوں کو اطلاع نہیں دی ہوئی، تو کوئی طریقہ ہو سکتا ہے ان کا جان؟ بالکل ہو سکتا ہے، اس کو عدالت کی طرف رجوع کرنا چاہیے، اپنی نادانی کا اعتراف تو اس نے کر لیا ہوگا کہ میں نے جو کیا غلط کیا، تو اب اس غلطی کی تھوڑی سی اس کو پریشانی تو ہو رہی ہے، اور وہ تو ہوگی، ہونی بھی چاہیے، تو اب اس کو عدالت کی طرف رجوع کرنا چاہیے، شرعی عدالت میں چلی جائے۔ مفتی صاحب ایک بات بہت مشہور ہے عوام میں، یہ ایک بھائی نے پوچھا ہے کہ جمعہ کے روز، یہ مشہور ہے کہ جمعہ کے روز جو خطبہ کے لیے سب سے پہلے آتا ہے اس کو مسجد میں، اس کو اونٹ کے جتنا ثواب ہے، پھر وہ کم ہوتے ہوتے جو خطبہ کے بالکل آخر میں آخری نمازی آتا ہے اس کے ایک چھوٹے سے انڈے کے جتنا ثواب ہے۔ تو مفتی صاحب اس کی حقیقت کیا ہے؟ یہ ترغیب ہوتی ہے، اور یہ ہے صحیح یہ حدیث حدیث مبارکہ پاک، ہے؟ ہاں بالکل اوکے۔ صحیح حدیث پاک ہے، اور ترغیب دینا مقصد ہے کہ لوگ جو ہے سستی نہ کریں، شوق سے آئیں، جلد آئیں، اور زیادہ وقت جا کے مسجد میں رہنے کی کوشش کریں۔ ہمارے لوگ تو سلام پھیرنے سے پہلے ہی بھاگ جاتے ہیں۔ آخری لمحے میں آتے ہیں، جماعت کھڑی ہوتی ہے تو اس کے بعد سلام۔ باقی ہر جگہ وہ ٹائم ان کے پاس کھلا ہوتا ہے، لیکن یہاں اللہ کے گھر میں حاضری تو خوشی خوشی آیا کریں، اور تنگ دل ہو کے تنگ نظری نہ کریں۔ ایک سوال مفتی صاحب ہم سے پوچھا ہے، یہ جنازے کے ساتھ لوگ چلتے ہیں اور پھر ان میں سے ایک بندہ صدا لگاتا ہے کلمہ شہادت، اور باقی لوگ پھر کلمہ شہادت پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں، اعتراض اس پر یہ کیا انہوں نے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں لوگ فوت بھی ہوئے، جنازے بھی جاتے رہے، اور کسی نے اس طرح کا کوئی طریقہ اختیار نہیں کیا، تو کیا ایسا کرنا درست ہے؟ جی درست ہے، لیکن اس کے اندر بھی کچھ تھوڑی سی تصحیح ہونی چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو جا کے وہ بدلتے رہتے ہیں نا جنازے کے نیچے اٹھانے والے کندھا بدلتے ہیں، تو جو کندھا بدلتے کلمہ شہادت پڑھتا کوئی بھی نہیں الا ماشاء اللہ، تو بھائی کچھ پڑھا بھی کریں، کلمہ شہادت یہ کلمہ نہیں ہے، کلمہ شہادت ہوگا جو اس کے بعد آپ شروع کریں گے پڑھیں گے، تو پڑھتا کوئی نہیں اور کلمہ شہادت وہ کہتے نعرے رہتے لگاتے جاتے ہیں۔ ہیں، نعرے لگاتے جاتے ہیں، تو یہ بری بات نہیں، اچھی ہے، لیکن اس کو ذرا صحیح کر لیں۔ پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے؟ نہیں پڑھنے میں کیوں، ثواب ہے کلمہ، یہ کار ثواب ہے گا۔ ٹھیک ہے، دل میں پڑھے یا اونچی آواز میں پڑھے، دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے؟ حضور کے زمانے تو ایمبولینس بھی نہیں ہوتی تھی، تو پھر جنازے، اب ایسی باتیں نہ کریں، یہ حضور ہی کا زمانہ ہے، قیامت تک حضور کا ہی زمانہ ہے، اور یہ ساری کی ساری چیزیں جو بدلتی ہے اصول نہیں بدلنا چاہیے، باقی فروعات تو بدلتی بدلتے رہیں گی، رہتے ہیں۔ زمانہ ٹھہرتا تو نہیں۔ یہ مفتی صاحب ایک سندھ سے ہمارے بھائی ہیں، محمد ارسلان، انہوں نے پوچھا ہے کہ اسلام میں منافع کی حد کیا ہے؟ مثال وہ دیتے ہیں کہ 100 روپے مثال کے طور پر میں نے خرچ کیا ہے کسی کام میں، تو اس سے میں میں کتنا منافع کما میں سکتا عرض کرتا ہوں، یہ اسلام جو ہے وہ کچھ چیزیں منع کر رہا ہے کہ جن کے اندر پبلک کا استحصال ہوتا ہے، یعنی ان کا نقصان ہوتا ہے اور ان کی جیبوں پر ناجائز بوجھ پڑتا ہے، تو وہ نہیں ہونا چاہیے۔ باقی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی گئی کہ آپ یا رسول اللہ یہ بھاؤ مقرر کر دیں، فرمائے ان اللہ والمسائر، بھاؤ تاؤ مقرر کرنا اللہ کا کام ہے، وہ خود کر دیتا ہے۔ آپ یہاں دیکھتے ہیں منڈی میں جا کے، سبزی منڈی، فروٹ منڈی، یہ دیکھ لیں آپ کہ جب ان کی بھرمار ہوتی ہے اور پیداوار اچھی ہوتی ہے تو پھر وہ
भाव नीचे आ जाता है कीमतें सप्लाई बढ़ और गई तो कीमतें नीचे आ गई। डिमांड और सप्लाई के ऊपर है। और ये जो है माशियात के अंदर बड़ा आजकल इसको लेते हैं। तो बस यही चीज़ है, मसनूई नहीं होनी चाहिए। मसनूई क्या है, नंबर है कि रास्ते में चीज़ जो है मंडी में आने से पहले ही उसके सौदे शुरू हो जाएं और वो मसनूई तौर पर बढ़ती रही उसकी कीमत, और ये सारा बोझ पड़ेगा गाहकों पर। तो ये नहीं होना चाहिए। इसी तरह ज़ख़ीरा अंदोज़ी, जब के बार किल्लत पैदा करना मकसद हो और आपने स्टॉक कर लिया माल ब्लैक मार्केट में, तो ये हराम है। ये चीज़ें जो है बहुत ज़्यादा इनकी मज़म्मत, यहाँ तक कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपनी माँ से ये बदतमीज़ी करना, बदकारी करना है। तो ये नहीं होना चाहिए। हमारे यहाँ तो ये बहुत बीमारियाँ हैं। जी हाँ, तो इसकी कोई हद नहीं है मुनाफा की? ना हद नहीं। मैं आपको मैं कि मुसाबक़त एक होता है लफ्ज़, मुसाबक़त का माना ये है कि मैंने खुद तिजारत की है, मैंने खुद दुकानदारी की है। मैंने अब चूँकि एक इलाक़े के अंदर, तो मैं अगर एक चीज़ को 2 पैसे भी बढ़ाऊँगा ना, दूसरी दुकान से उसको 2 पैसे कम मिलेगा, गाहक तो मेरी तरफ से भाग जाएगा। वो ये नहीं देखेगा कि मौलाना साहब हैं, ये मुफ्ती साहब हैं, ये बुज़ुर्ग आदमी हैं, ये फ़लाँ साहब हैं, शाह साहब हैं। वो कहेगा नहीं, शाह साहब हैं, बहुत अच्छे आदमी हैं, लेकिन ये हमेशा 2 पैसे ज़्यादा ही लेते हैं। तो वो गाहक खुद ब खुद उधर चला जाएगा, इधर नहीं आएगा। तो ये मतलब है कि अल्लाह ताला खुद ही भाव ताव मुकर्रर करता है। मुसाबक़त होगी, आप सस्ता देंगे तो ज़्यादा बिक्री होगी। ये उसूल ये है तिजारत का कि आप कम मुनाफा रखें, ज़्यादा बिक्री, ज़्यादा बिक्री तो ज़्यादा मुनाफा, कम मुनाफा ज़्यादा बिक्री, और ज़्यादा बिक्री तो ज़्यादा मुनाफा, और ज़्यादा मुनाफा रखेंगे कम बिक्री कोई आएगा ही नहीं, और कम बिक्री तो मुनाफा कहाँ से आएगा आपको। अच्छा, एक सवाल मुफ्ती साहब हमसे पूछा है, एक दोस्त ने, नाम उन्होंने नहीं लिखा, सिर्फ शहर लिखा है, फैसलाबाद से। वो पूछते हैं कि इस्तिखारा करने का दुरुस्त तरीका क्या है, सुन्नत तरीका क्या है, क्योंकि आजकल तो टेलीफोन पर भी लोग इस्तिखारा कर रहे हैं। आजकल हर चीज़ जो है, अफसोसनाक बात है कि लोगों ने हर चीज़ को पेट का धंधा बना लिया है, और ये हर शय जो है वो कारोबार बन गई है। तो ये जो चीज़ें, ये इसका मतलब भी पहले पूछो भाई आपको मतलब आता है। इंसान कभी कभार 2 3 4 उसके सामने रास्ते आते हैं, तो वो ये सोचता है कि मैं ये कारोबार करूं, ये कारोबार करूं, ये कारोबार करूं, ये बेहतर रहेगा इसका, या ये होगा। पार्टनरशिप है किसी के साथ, तो वो सोचता रहेगा कि ये बंदा चंगा रहेगा, या ये बंदा, इनमें फ्रॉड शरार तो नहीं है या कुछ। तो इस किस्म की चीज़ें। अब वो कहता है कि मेरे सामने है कि मैं ये भी कारोबार, बाहर से पैसा लाते हैं ना, तो ये पैसा भी हो सकता है, या रिटायरमेंट हुई मुलाजमत से तो उनको पैसा मिल जाता है, तो वो फिर ये सोचते हैं कि इनको इन्वेस्टमेंट करें। तो 1000 बार सोचते हैं, 1000 बार सोचना चाहिए। चारों यानी कि चारों आँखों से देखें, 2 आँखों से नहीं, 4 आँखों से देखें, 4 कानों से सुनें, और अक्ल को इस्तेमाल करें। तो ये, और फिर अगर आपने अल्लाह से रहनुमाई लेनी है, उसका तरीका है इशा के बाद गुस्ल करें और कपड़े चेंज करें, और उसके बाद फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद सोने से पहले आप बावुज़ू हैं 2 नफल पढ़ें इस्तिखारे के, और उसके बाद आप दुआ मांगे। वो दुआ आम किताबों के अंदर लिखी होती है, तो वो दुआ आप मांगे, तो उसके बाद सो जाएं। ये आगे जो लिखे है ना कहानियाँ, कि अगर ख्वाब में ये नज़र आए तो ये होगा, ये नज़र आए तो ये नहीं, ये गलत बातें, ये सब गलत है। वो जो आपको नज़र आता है वो बिल्ली के ख्वाब छिछड़े, वो आप जो सोचते हैं ना, तो वही आपको ख्वाबों में आ जाता है, तो वो नहीं है। तो आपने एक एप्लीकेशन कर दी, ये इस्तिखारा क्या है, एप्लीकेशन। आपने दरख्वास्त दे दी अल्लाह से कि या अल्लाह बेहतर अगर ये दुनिया के लिहाज से, दीन के लिहाज से, दुनिया और आखिरत के लिहाज से, तो या अल्लाह रहनुमाई फरमा और इसको मेरे लिए आसान कर और मुझे ये नसीब कर। और अगर ये शर है मेरे लिए और इसके अंदर बेहतरीनी ख़राबी है, तो या अल्लाह मुझे इसे दूर रख, मुझे उसको मुझसे दूर रख और मैं उससे दूर। बस ये है इस्तिखारा। तो मुफ्ती साहब, वो जो अल्लाह ताला की तरफ से रहनुमाई मिलेगी, वो उसको कोई मशवरा मिल जाएगा या उसके अपने ज़हन में बात आ जाएगी, इसका क्या तरीका होगा? नहीं, आप दुआएं वैसे नहीं करते? जी हाँ, करते हैं। तो फिर आपको वहाँ से कुछ जवाब आता है? बस
यहाँ भी आपने कर लिया, जो करना था आपने वो कर लिया, एप्लीकेशन आपने कर ली, अब आगे छोड़ दें, अल्लाह के सुपुर्द कर दें और यकीन रखें कि अल्लाह मेरी रहनुमाई करेगा और वो मेरा काम जो है वो ऐसी रहनुमाई होगी कि मुझे सुकून आ जाएगा। इस्तिखारा का लफ्ज़ी मतलब वैसे खैर तलब खैर मांगना, ठीक खैर है। तो मांगना, अल्लाह ताला से खैर मांगना। जो बेहतर है वो मैं मांग रहा हूँ या अल्लाह। तो आखिरी सवाल है मुफ्ती साहब हमारे पास, हमारे दोस्त हैं अतर साहब, उन्होंने पूछा है कि एक भाई हैं, उनकी मंगनी हुई हुई थी, शादी के दिन तय हो गए और उस दौरान उनके ससुर जो वो लड़की के वालिद थे वो फौत हो गए। तो अब ये चाहते हैं कि वही जो डेट फिक्स हुई हुई थी, क्योंकि मेहमानों को इत्तला दे दी, दूर दूर से प्लान करके आ रहे हैं, तो ये चाहते हैं, ये दोस्त चाहते हैं कि हमारी शादी उसी तारीख पर, मुकर्रर तारीख पर हो जाए। लेकिन वो जो ससुराली हैं वो कहते हैं कि नहीं, 2-3 महीने ये तो हमारे गम के अयाम है, तो इनमें हम नहीं कर सकते। तो इस सिलसिले में क्या ये उनकी अपनी सिर्फ इंतज़ामी वो हो सकती है या शरई तौर पर भी कोई हुक्म है इसमें बहुत से मसले पैदा होते हैं। पहली तो वही बात है कि आपने पूरा एहतमाम करके अपने लोगों को बुलाया है, दावतनामे उनको बर वक्त पहुँच गए। अच्छा, दूसरी बात ये कि आपने उनके लिए जो खाना वगैरह ये जो कुछ आपने करना था वो भी इंतज़ाम कर लिया और मुतल्लिका लोग जो थे काम करने वाले उनके साथ हो सकता है पेश की रकम भी उनको दे दी आपने। इस किस्म की चीज़ें हैं। तो एक तो इस पहलू को देखना है और दूसरा इस पहलू को भी आपने देखना है कि वो उसका बाप मरा है तो वो कैसे हम करेंगे, तो लिहाजा ये भी आपने देखना है। तो अब इसकी हल की दो ही सूरतें हैं, या तो ये कि आप मुलतवी करें, जो भी नुकसान है वो नुकसान उसका होता अजाला रहे हो जाएगा। और इज़ाला अल्लाह कर देगा। जी हाँ। लेकिन और आजकल जो अमीर लोग ने उनको तो ऐसे बहाने बनाने ही नहीं बिल्कुल चाहिए। बिल्कुल। उनको तो खुश होना चाहिए कि शुक्र हमने अल्लाह वास्ते नहीं देना था, अब ऐसा बन गया ये खाना खिलाओ लोगों को या बिल्कुल। किसी इदारे में दे दो या सैलाब ज़दगान है उनको दे दो। जी जी तो थोड़े हैं दुनिया में हाजतमंद, उनको दें आप, तो ये तो उनके लिए बहुत अच्छा मौका बन गया। जी जी। सादगी के साथ भी तो मुफ्ती साहब कर सकते हैं। सादगी आराम से करें, सादगी से करें और इश्तिहार देना ज़रूरी हो या मोबाइल के ऊपर इतला दे दें कि भाई वो जो प्रोग्राम था हम चूँकि ये हो गया इसलिए अब वो हम करेंगे लेकिन सादगी के साथ, लिहाजा हम किसी को भी वो दावतनामे हम मनसूख करते हैं और ये भी उनके मशवरे से, ठीक है। और जिनका बंदा हाँ जी, ज़ाहिर है वो दोनों उनसे मशवरा, दोनों फैमिलीज़ आपस में मशवरा कर बैठ लेंगे, के उसको करें। इंतज़ामी तौर पर जैसे मुनासिब समझेंगे वो कर जी लेंगे। हाँ। यानी शरई तौर पर कोई बाउंडिंग नहीं है उनके नहीं ऊपर। नहीं बॉन्डिंग, हाँ ये जी। अखलाकी बात। अखलाकी बातें हैं। आज की हमारी ये सवाल जवाब की नशिस्त अपने इख्तिताम को पहुंची। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह आपको हमारी ये डिस्कशन ज़रूर पसंद आएगी। आप इसको ज़रूर ख़ुद भी सुनें, अपने दोस्त अहबाब के साथ भी शेयर करें और अगर आपके कोई सवालात हैं तो आप हमें अपने सवालात भेज सकते हैं। हमारी वेबसाइट विज़िट कर सकते हैं, दफतवा.com हमारी वेबसाइट है, दारुल इफ्ता मिनहाजुल कुरान की, उसको विज़िट कीजिए। आप हमें सवाल भेजना चाहते हैं, ईमेल करना चाहते हैं तो हमारा ईमेल का पता है, बरकी पता है हमारा, fatwa@minhaj.org। आप वहाँ पर हमें सवालात भेज सकते हैं बज़रिया ईमेल, और या ख़त किताबत के ज़रिए आप हमें सवालात भेज सकते हैं। दारुल इफ्ता मिनहाजुल कुरान, मरकज़ी सेक्रेटेरिएट मिनहाजुल कुरान, लाहौर, इस पते पर आप हमें सवालात भेज सकते हैं। दुआ है अल्लाह तबारक व तआला हमारी इस काविश को अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए।